Rasulullah, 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 Isa, Rasulullah. لقب پایا خدا سے تم نے روح اللہ مکین آسمان تو زندہ ہے وہاں مکین آسمان تو زندہ ہے وہاں روح اللہ رب نے کر دیا پیدا بنی مریم جو ماں اٹھی پھر انگلیاں گواہی تجھ سے دلوانا کرم کس کا ہے تعریفات اللہ کی نہیں جس کا کوئی ثانی نہ اس کا باپ نہ بیٹا حبیب مصطفیٰ عیسیٰ رسول اللہ لقب پایا خدا سے تم نے روح اللہ مکین آسمان تو زندہ ہے وہاں مکین آسمان تو زندہ ہے افضل نبی نبی کا امتی کرے گا امتی ہونے کا خود اقرار صلیبے توڑ کر حرم سے جوڑ کر سبھی ادیان کا کر دے گا تو انکار میرے پیارے نبی عیسیٰ تجسس میں ہوں تو کیسا ملا دے آپ سے اللہ روح اللہ وہ سب اسرائیلی انہیں پھر لے گیا رب آسمانوں میں دوبارہ آئیں گے کفر پہ چھائیں گے وہ تب سالار ہوں گے مسلمانوں میں تو پھر اسلام چمکے گا صلیبی زور ٹوٹے گا مٹے گا فتنہ دجال حبیب مصطفیٰ عیسیٰ رسول اللہ لقب پایا خدا سے تم نے روح اللہ مکین آسمان جان لو محمد ہے نبی عیسیٰ نے فرمایا کہے جس کو نبی خبر انجیل کی تو پھر کیوں کر اسے تم نے ہے جھٹلایا ابھی بھی وقت ہے آؤ وفا عیسیٰ سے کر جاؤ قبول اسلام کر لو تم تو اللہ بخش دے گا جان مصطفیٰ عیسیٰ رسول اللہ لقب پایا خدا سے تم نے روح اللہ مکین آسمان
زندہ ہے۔